Assalamu alaikum. I share the deep sadness of cricket fans that England will not tour Pakistan in October. Mujhe afsos hai. This was a decision made by the ECB, which is independent of the British government, based on concerns for player welfare. The British High Commission supported the tour, did not advise against it on security grounds, and our travel advice for Pakistan has not changed. I have been a champion of international cricket's return to Pakistan and will redouble my efforts in advance of England's autumn 2022 tour. My thanks to all at the PCB who have worked so hard in support of that. मैं उम्मीद करता हूं that we'll soon hear the roar of full cricket stadiums again. आखिर में जीत क्रिकेट की होगी. शुक्रिया. अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। आज पाकिस्तान की तारीख का बड़ा ही अहम दिन। आज के हालात और वाकयात के तनाजुर में बात करें तो बहुत सी खबरें निकल के आई। आज जहां एक जानिब फवाद चौधरी साहब ने और शेख रशीद साहब ने जो धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हिंदुस्तान का मकरू चेहरा बेनकाब किया, तो दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कराची रजिस्ट्री में एक बड़ी गर्मा गर्म बहस हुई और वहां पे बहुत सी चीजें निकल के आई। अगर एक एक करके मैं जरा समराइज करता चलूं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हम जरूर जिक्र करेंगे, लेकिन जरा फवाद चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र करता चलूं कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आखिर क्या हुआ और क्या कहा गया। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज हुआ तो फवाद चौधरी साहब ने बताया कि किस तरीके से न्यूजीलैंड टीम को पहले से ही थ्रेट किया जा रहा था कि वो पाकिस्तान का दौरा किसी भी कीमत पे ना करें और इस दौरे को हर सूरत मौखर करें। उन्होंने बताया कि न्यूजीलैंड टीम में मार्टिन गप्टिल, उनकी एहलिया को जो ईमेल्स रिसीव हुई वो ईमेल्स दरअसल कहां से जनरेट हुई और उसकी सोर्स कहां की थी। इसके साथ साथ उन्होंने इस बात की भी निशानदेही की कि वक्तन फवक्तन ये सारी मालूमात पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, पाकिस्तान इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ना सिर्फ न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम और सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ शेयर की, बल्कि इन तमाम तरह सूरत हाल को समझा गया कि जो भी थ्रेट अलर्ट जारी किए जा रहे हैं वो दरअसल बोगस हैं, इनमें कोई किसी किस्म की सदाकत नहीं। ये सूरत हाल तब डेवलप हुई कि जब न्यूजीलैंड की टीम ने पाकिस्तान आने की हामी भर दी और न्यूजीलैंड की टीम न्यूजीलैंड से उड़ के पाकिस्तान की सरजमीन पे आ पहुंची। इसके बाद पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी टीम या वजारत दाखिला की जो टीम थी उसने न्यूजीलैंड टीम को भरपूर प्रोटोकॉल दिया और सिक्योरिटी को यकीन बनाने के लिए हर एक स्टेप के ऊपर डिटेल प्लानिंग शेयर की, जिसके बाद पाकिस्तान में न्यूजीलैंड टीम की जो आमदोरफ्त रही उसके ऊपर काफी ज्यादा कड़ी निगरानी थी और इस बात को इंश्योर किया गया कि सिक्योरिटी के ऊपर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज ना किया जाए। जहां न्यूजीलैंड टीम को हेलीकॉप्टर समेत तमाम तर सिक्योरिटी का अमला फराहम किया गया, तमाम तर प्लान ए प्लान बी बताया गया और तमाम तर सूरत हाल का एक इत्मीनान कराया गया, तो वहीं पे न्यूजीलैंड टीम ने इस दौरान 2 से 3 दफा प्रैक्टिस सेशंस भी किए। ये वो लम्हा था जब पाकिस्तान में ये अब उम्मीद चल पड़ी कि अब बस चंद ही देर के फासले पे पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम एक बड़ा मैच खेलेंगे और एक तगड़ी सीरीज का एक जो प्रोग्राम है वो शुरू हो जाएगा। लेकिन इसके बाद जो सूरत हाल में तब्दीली आई वो ये हुआ कि यकायक सूरत हाल तब्दील हुई और कुछ घंटे कबल न्यूजीलैंड की जानिब से ये कहा गया कि उन्हें उनकी हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि वो इस दौरे को मनसूख करके वापसी लौट चलें, क्योंकि यहां किसी किस्म का सिक्योरिटी थ्रेट है। जब ये सूरत हाल वाजे हुई और तो जब वजीर आजम इमरान खान साहब को इस सूरत हाल के बारे में बताया गया तो उन्होंने इस वक्त अपनी न्यूजीलैंड के हम मनसब से बात की और उनसे फरमाया कि जो सूरत हाल है वो इतनी पेचीदा नहीं और इंटेलिजेंस शेयर की जा सकती तो पाकिस्तान इसका मुकम्मल ख्याल रखते हुए न्यूजीलैंड टीम की प्रोटेक्शन को यकीनी बनाएगा। लेकिन जो अभी तक सूरत हाल निकल गई उसमें फवाद चौधरी साहब ने क्लियरली बताया कि कब कहां कौन से ईमेल्स किए गए, उन ईमेल एड्रेसेस के पीछे सोर्स क्या थी, वो ईमेल एड्रेसेस कब क्रिएट किए गए और उनका जो लिंकेज था वो दरअसल भारत से था। दरअसल भारत के स्टेट महाराष्ट्र से था जहां से ये तमाम तर ईमेल्स की गई। उस ईमेल के थ्रू न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को थ्रेट किया गया और इस बात का एक परसेप्शन देने की कोशिश की गई कि पाकिस्तान में पाकिस्तान की सिक्योरिटी को लेके अभी भी खदशात मौजूद हैं। ये सूरत हाल यहां पे नहीं रुकती, ये सूरत हाल आगे चलती है और इसके बाद जिस तरीके से इंडियन मीडिया के अंदर जो कुछ बातें हुई उसके बारे में भी बड़ा क्लियर मौकफ सामने आया। अभी सूरत हाल यह है कि इस वक्त इंग्लिश मीडिया खुद क्या कह रहा है वो आप जरा सुनिए। Look, the English cricket security assessment we learned was unchanged.
it was judged to be safe. The British High Commission, we learned, was happy with this. This was, in other words, of course, events have been going on in Afghanistan, but the security advice was it was okay to travel. This is a decision taken by the English Cricket Board. And by the way, why haven't we heard from Ian Watmore, chairman of the English Cricket Board? Why hasn't he come out and justified that decision? Invisible Ian. Can I suggest that you ask Invisible Ian to come on to Sky TV and justify his decision, because it stinks. Why do you think the ECB has made this decision then? Because they're pusillanimous, they're afraid of the players, they're affected by the Indian, keeping in with the Indians, and in particular the IPL. One notices that Owen Morgan, the English cricket captain, who pulled out of a Bangladesh tour 4 or 5 years ago, he's playing in the IPL. It smells to me, I can't tell this as a matter of fact, but we need to know that his player power and a craven, pusillanimous, cowardly board prepared to kick one of our closest cricketing allies, to whom we owe an enormous debt of gratitude and honour, to kick them in the, well, I was almost going to say in the, somewhere unmentionable on Sky TV, but to kick them in the teeth. आपने देखा कि किस तरीके से इस वक्त इंग्लिश मीडिया में खबरें चल रही हैं और क्या कुछ मामलात होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब अगर एक और चीज को अगर हम जरा सुने तो सुप्रीम कोर्ट का भी मैटर आता है। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो तब्दीली आई, सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ हुआ आज सबने देखा। सुप्रीम कोर्ट ने पहले तो बहुत ज्यादा इज़हार अफसोस किया सिंध हुकूमत की परफॉर्मेंस पे, और जिस तरीके से सिंध हुकूमत का रवैया रहा, जिस तरीके से मयार रहा सिंध हुकूमत का, वो बहुत ही ज्यादा परेशान करने वाला है, शर्मिंदगी का बाइस है। इस वक्त पाकिस्तान में बिलखुसूस सबसे बड़े शहर कराची में एक बड़ा मसला है, वो है नाजायज तजावुजात। इस मामले के ऊपर सिंध हुकूमत बिल्कुल भी काम करती हुई नजर नहीं आती, बल्कि बेबसी की एक ऐसी तस्वीर बनी हुई नजर आ रही है जिसके बारे में कुछ भी कहना यकीनी तौर पे बहुत मुश्किल होगा। क्या वजह है कि सिंध हुकूमत परफॉर्म नहीं करना चाहती है? क्या वजह है कि सिंध हुकूमत को ये मसाइल नजर ही नहीं आते? क्या वजह है कि सिंध हुकूमत को कराची और सिंध के जो दीगर मामलात हैं उसमें वो हर जगह सब अच्छा ही नजर आता है? कोई तो वजह जरूर होगी और ये वजह यकीनी तौर पे मुश्किल है। नस्ला टावर का भी केस हुआ, इस मौके पे हमने कोशिश की कि आबाद का कोई रिप्रेजेंटेशन हमारे साथ इस प्रोग्राम में आ सके और नस्ला टावर के ऊपर मौक़िफ़ दे सके, लेकिन क्योंकि इस वक्त अभी तक जो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की जानिब से ऑर्डर्स आए हैं वो दरअसल स्पीकिंग और वर्बल ऑर्डर्स हैं और इसमें अभी भी वेट किया जा रहा है कि कोई रिटन ऑर्डर मौसूल हो जाए। जैसे ये ऑर्डर्स मौसूल होंगे तो यकीन तौर पे इसके ऊपर भी हम जरा बात करेंगे आबाद के रिप्रेजेंटेशन से और जानेंगे कि आबाद का मौक़िफ़ क्या है, क्योंकि आज ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला, ये जो कुछ सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में हुआ, उसके बाद जो मेरे समझ में आया, जो मेरी नाक़िस अक़ल में जो चीज़ आ रही है वो यही है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इशारा दे दिया है कि अब वो नजर सानी की अपील खारिज कर दी गई है और नस्ला टावर के लिए 1 माह का वक्त दिया गया कि अलॉटीज को कहा जाए कि वो खाली करें और नस्ला टावर को मुनज़्ज़म किया जाए। अब ये बात कहां तक आगे आती है, रिटन ऑर्डर्स में क्या होता है, इसके ऊपर तो वक्त ही बताएगा। लेकिन इस वक्त फिलहाल इसी मौके के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करें जनाब जहांगीर सैयद साहब। जरा इनसे जानेंगे कि क्या नस्ला टावर में हो रहा है और नस्ला टावर के साथ साथ आबाद जिसकी साख इस वक्त दाव पे लगी हुई है, पाकिस्तान और बिलखुसूस कराची की बिल्डर कम्युनिटी की जो साख दाव पे लगी हुई है, उसके ऊपर क्या कुछ हो रहा है, इसके ऊपर जरा जहांगीर साहब से मौक़िफ़ लेते हैं और जानते हैं कि सूरत हाल क्या है। तो जैसे कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कराची रजिस्ट्री में जो कुछ हुआ, जिसके बाद एक अजीब अफरा तफरी का आलम सामने आ रहा है। नस्ला टावर के हवाले से जो फैसला किया गया और कहा गया कि इस वक्त नस्ला टावर की जो बुनियाद रखी गई हो वो दरअसल गैर कानूनी है। इसमें एक चीज ये भी निकल के सामने आ रही है कि नस्ला टावर दरअसल एक ऐसे प्लॉट पे कायम किया गया जिसकी डॉक्यूमेंटेशन मुकम्मल नहीं। अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया आज की हियरिंग में, आज की समाअत में, जब नजर सानी अपील दायर की गई नस्ला टावर के वकील जनाब मुनीर मलिक साहब की जानिब से, जिसको मुस्तरद किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने और हुक्म दिया कि 1 महीने के अंदर इसको खाली कराया जाए और खाली करा के इसको डेमोलिश किया जाए। इसी के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जनाब जहांगीर सैयद साहब। जरा इनसे जानेंगे कि आखिर नस्ला टावर के ऊपर क्या हो रहा है और आने वाले दिनों में ये जो पाकिस्तान में बिल्डर कम्युनिटी है उसका क्या फ्यूचर नजर आता है। जहांगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका।
जहांगीर साहब, आज बड़ी डेवलपमेंट हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, क्योंकि एक बड़ा फैसला सामने आया। नस्ला टावर ने जो नजरसानी की अपील दायर की, आज अभी तक की जो इत्तलात हैं, जो वर्बल ऑर्डर सामने आ रहे हैं, कि उसको भी खारिज कर दिया गया है। देखिए, आपके जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, उसमें अपील की थी और रिव्यू भी था, सारी चीजें जो है वो तकरीबन रिजेक्ट ही हो गई हैं, और उन्होंने एक स्पेसिफिक टाइम भी दिया है मखसूस कि 1 महीने के अंदर अंदर या कुछ भी, तो वो जो है वो उसको तोड़ देगा। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को तो सुप्रीम कोर्ट ही में कुछ चैलेंज किया जा सकता है या कुछ भी, उससे एक अलग प्रोसेस है। लेकिन मैं कहता हूँ कि तो कोर्ट का, अदालतों का तरीक़ाकार होता है कि जब भी वो कोई कोर्ट ऑर्डर जारी करते हैं तो वो पैरेलल एग्जाम्पल, जिसे नजीर कहते हैं, वो कायम करते हैं। सही बात है। अब नजीर ये कायम की गई है कि ये जो अनऑथराइज्ड था और इसको यूट्यूब जाना चाहिए, और इसके अलॉटीज का भी पता नहीं कि उनका क्या हश्र होगा, वो कहाँ जाएंगे, उनको कौन अदायगी करेगा, गवर्नमेंट की तरफ से, सिंध गवर्नमेंट की तरफ से अदायगी होगी, या जो उसका ओनर था जिसने सब किया था उसकी तरफ से अदायगी होगी। तो ये जो पैरेलल एग्जाम्पल है, इसका मतलब ये है कि ये सेट कर दिया गया है कि ऐसी भी कोई भी मिसाल हो, कराची में सबको तोड़ दिया जाए, कि ये मुमकिन है। जहांगीर साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट आपने पॉइंट रेज किया। आज से पहले कराची में अक्सर इस तरह की इत्तलात आती थी कि गैर कानूनी तामीरात कर दी जाती थी, रातों रात वहां पे लोगों को बसा दिया जाता था, और फिर इस बात की बुनियाद पे कि अब वहां लोग बस चुके हैं, तब उसको डिमोलिश नहीं किया जा सकता, अब उसको सील नहीं किया जा सकता। तो अब ये जो प्रेसिडेंट सेट हो गया, नहीं किया जा सकता, लेकिन गिवन सिचुएशन में जो हालात होते हैं, पूरी आप कराची को उधेड़ डालेंगे, आप इलीगल कह के कहाँ क्या करेंगे, इसकी कोई हद है, कोई इंतहा है। पैरेलल तो उन्होंने कर लिया है, अब तो उसकी पाबंदी करनी है। दूसरे फैसलों में भी उसी की नजीर कायम रखनी है कि जो है सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, लिहाजा तोड़ दो। अब मसला है कितना बड़ा चैलेंज है। अभी हमने रेलवे के नाम पे यहाँ से पत्तियां जाएंगी, ये होगा वो होगा, कितना मुनाजिम किया, कितने इलाकों को तोड़ दिया, कच्ची आबादियां खत्म हो गई, तो कोई मुतबादिल जगह नहीं गई। सर, जगह देने की जिम्मेदारी तो सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हुकूमत को दी थी, लेकिन सिंध हुकूमत के पास तो वैसे ही कोई फंड नहीं है, जिसके ऊपर आज अदालत ने काफी बरहमी का इजहार भी किया। जवाब नहीं होता, सिंध हुकूमत को अपने फंड अरेंज करने चाहिए थे, ये कोई जवाब नहीं। सर, सिंध हुकूमत ने तो बहरिया टाउन के मौजूदा फंड्स का मुतालबा कर दिया कि वो फंड्स अगर सुप्रीम कोर्ट सिंध हुकूमत को दे दे। ये कैसे, मतलब ये कि जो का जो के मुताबिक ये ना आप मुतालबा करते हैं कि 400 अरब रुपए से ज्यादा जो गवर्नमेंट के खाते में जाने वो सिंध गवर्नमेंट को दे दे, जबकि तो किस पे जाते हैं, तो फेडरल के अगर सब्जेक्ट है तो फेडरल वाला फैसला करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया है, ये बात कोई मंतक और लॉजिक पर पूरी नहीं उतरती। और दूसरी बात है, चलिए ये मान पैसे आपको मिल जाएंगे तो आप ये 400 अरब रुपए में कराची को कर देंगे, सब इलीगलिटी खत्म कर देंगे। बड़े बड़े कैसे पूरे किले नुमा जो है घर बनाए गए यहाँ, और हर ऐसा लगता है कि कराची अनऑथराइज्ड हो गई है। अब पहले तो अनऑथराइज्ड कच्ची आबादी कहते थे, अब तो बेहतरीन बेंगलौर जो है ना, लग्जरी जो बेंगलौर होते हैं वो जो है ना अनऑथराइज्ड है, और इनकी मौजूदगी में इनको कैसे पैसे देना है, वो है बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है। अब कराची सिंध है, सिंध की बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है। अगर ये यहाँ हो रहा है सिंध में, तो सिंध गवर्नमेंट तो इसके अंदर शामिल होगी, इसको जवाब देना होगा कि ये आपकी हुकूमत से यहाँ ऐसा कैसे होगा, इलीगल कैसे, तो ये तो एक फरीक है इस मामले में। तो कहीं ना कहीं इनको जवाब दे तो होना है, कोर्ट में जवाब देना है, आवाम के सामने जवाब देना है, या जो आबादकार है जो वो वहां उठे थे और जिसके साथ ये हुआ हादसा, उनको जवाब देना है। इनको तो लेकिन जहांगीर साहब, ये सवाल और जवाब का सिलसिला तो जारी रहेगा। एक सवाल यहाँ पे ये उठ रहा है कि जो अलॉटीज हैं, जो इस वक्त उन घरों में रह रहे हैं, आपको तो बहुत अच्छे से मालूम है, बल्कि तमाम लोग की बात को समझते हैं कि
کسی بھی انسان کی زندگی کا ایک بڑا حصہ ایک اپنا ذاتی گھر بنانے میں لگ جاتا ہے اور وہ اس کی امیدوں کا آشیانہ ہوتا ہے. اب اگر اس کو منہدم کر دیا جاتا ہے کسی کی چور بازاری کی وجہ سے, کسی اور کی کوتاہی کی وجہ سے, تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس کی کمپنسیشن تو کوئی بنتی ہے نا. دیکھیے آپ کا حکومت جو ہے وہ پولیٹیکل ہوتی ہے اور اس سے تو آپ اس پر ساری بات بھی کر سکتے ہیں, مطالبہ بھی کر سکتے ہیں, اس سے ڈیمانڈ بھی کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ ہم کو دو یہ دو, لیکن یہ سپریم کورٹ سے تو وہ کہتی ہے کہ جو لیگل فریم ہوتا ہے اس کے اندر جو ہے وہ ہم اچھا برا یا پاپولر فیصلے نہیں دے سکتے جس سے لوگ تالیاں بجائیں. جو قانون کی ضد میں آتا ہے وہ دیتے ہیں, ان کا کہنا یہ. اب حکومت رہ جاتی ہے, انہوں نے صحیح کیس لڑا ہے نہیں لڑا ہے, اس کا جواب فیڈرل حکومت دے گی یا سینٹ گورنمنٹ دے گی, لیکن یہ تو برباد ہو گئے. اچھا یہ تو برباد, آپ نے بالکل شاید کنٹرنیٹ لفظ یوز کیا. اب آپ جو ہے لڑتے رہیں گے, اپنے آپ کو بولتے رہیں کہ ہم ٹھیک ہے کوئی بھی ٹھیک. لیگل جو ہے نا, لیگل جتنی بھی پراپرٹیز انلیگل ہوئی ہے تو کیسے ہو گئی سمجھا. ابھی 2 کی اجازت ہے کہ 2 کی اوپر نیٹ ڈالی جائے, لیکن وہاں تو 4 اور 10 بن رہی ہے, کس فارمولے کے تحت بن رہی ہے, کون پوچھے گا. اصل سوال یہ جہانگیر صاحب ہو رہا ہے یہ سب کچھ, جبکہ کنسٹرکشن کا ایک انقلاب لانے کی بات کر رہی ہے کہ کنسٹرکشن. جہانگیر صاحب کنسٹرکشن کی زمین کہاں بچی ہے, کس کو آپ کو دھیڑیں گے, کس سے آپ دیں گے. بڑی بڑی آبادیاں ہیں, اگر آپ جا کے تو دیکھیں کہ فائرنگ ہو جاتی ہے, انسانی جانوں کو خطرہ ہے, ایک دہشت ہے وہاں. اچھا جہانگیر صاحب, اصل آپ نے جو پوائنٹ ریس کیا ہے نا, میں اسی طرف آنا چاہ رہا ہوں کہ کراچی میں تو اس وقت سینکڑوں عمارتیں ایسی ہیں جو تعمیر ہونا شروع ہو چکی ہیں یا تعمیرات کے مرحلے میں ہیں, اور بہت سی عمارتیں ایسی ہوں گی جو نسلا ٹاور کی طرح مکمل تعمیر بھی ہو چکی ہوں گی. اب کیا یہ جو خطرہ ہے ان تمام پروجیکٹس کے اوپر بھی منڈلا رہا ہے, کیونکہ بہت سے لوگ تو ان پروجیکٹس میں انویسٹ کر چکے ہوں گے. جی خطرات تو منڈلا رہے ہیں, ساری جگہ پہ خطرات ہیں. ان سے جو ہے نا کسی کا گھر جڑ جائے تو اس سے بڑا غم اور کیا ہو سکتا ہے. انسان کی زندگی چل جائے تو صبر آ جاتا ہے, پورے خاندان کا مسئلہ ہوتا ہے, پوری نسل کا مسئلہ ہوتا ہے. اس کو اس کے گھر سے ساری تعلیم سے لے کر ہر صحت سے لے کر روزگار سے لے کر ساری خوشیاں اس سے وابستہ ہوتی ہیں. اس کو اچانک ایک اتھارٹی کہتی ہے توڑ دے کہ وہ انلیگل ہے, ایک سے پوچھا نہیں جاتا کہ یہ بنی کیسے کس ادارے سے تو پوچھا بنی کیسے. ہر چیز سے کمپنسیشن ہوتا ہے, ایک مورالی ہوتا ہے لا آف کمپنسیشن, تو اس پر تلافی کرنی پڑتی ہے. سمجھے آپ, جب آپ تک تلافی نہیں کر سکتے تو آپ جو ہے نا فیصلہ کرنے کا اختیار کیا ہے وہ حکومت کو. آپ جب قانون کی زد میں آ رہے ہیں تو تلافی کون کرے گا؟ بالکل صحیح. پیسے تھے جس نے رشوتیں تھی, یہ رشوت لینے والے کا تو پھر تذکرہ ہی نہیں. لیکن جہانگیر صاحب ہمارے یہاں کس سے پہلے کون رشوت لیتے ہوئے پکڑا گیا اور لوٹ کا مال ہم نے بٹور لیا, واپس سے وصول کر لیا؟ آج تک تو ایسی کوئی مثال نظر نہیں آتی. قربانی کی بکرا بنایا جاتا ہے چھوٹا موٹا پکڑ کے, کبھی کوئی ڈسپلے کر دیا جاتا ہے, نمائشی جو ہے کبھی کبھی پروگرام کر دیا جاتا ہے کہ لے بھیا ہمارا احتساب ہو رہا ہے, ہم بہت جنون میں اور جوش میں اور ہم سب بدل. جہانگیر صاحب آباد کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے یہ جو ہونے جا رہا ہے, اگر تو یہ منظم ہو جاتا ہے. بڑی مشکل کھڑی کر دی انہوں نے, اس لیے مشکل. آباد کی ساخت مجروح ہو چکی ہے اس کے بعد اگر میں کہوں تو. دیکھیں ایک طرف یہ کہ یہ ان لوگوں نے اندر ڈیفینڈ کرتے وہ آباد کی ساتھ یہ کوئی صورتحال ہوتی لیگل ہوتی. اب آباد کو کھڑ کر کے وہاں کہتے ہیں کہ کنسٹرکشن کا انقلاب لائیں, جو ان کو 50 لاکھ 1 کروڑ گھر دینے ہیں. اب جو آپ ان کو فیسلیٹ بھی کر رہے ہیں, آپ ان کو قرضے بھی دے رہے ہیں, اور آپ کو جو نا آپ کو یہ بھی ڈر ہے کہ یہ جو کچھ بھی بنا یہ ٹوٹ جائے گا. اور یہ ساری چیزیں ہمیشہ پالیسی الائنمنٹ میں ہوتی ہے, اس کا ایک سیدھ ہوتی ہے, ایک ڈائریکشن ہوتی ہے. ایسے تھوڑی ہے کہ ادھر توڑ دیا ادھر توڑ دیا. کوئی سڑکیں ہیں جہاں پہ ایک ڈپارٹمنٹ نے توڑ دیا دوسرے نے بنا لیا, دونوں کو کمیشن مل رہا ہے. صحیح. اور چیزیں گورنمنٹ کو دیکھنی پڑی.
यही वजह शायद आबाद का नुमाइंदा इस वक्त कोई भी तैयार नहीं है मीडिया पे आने के लिए, कोई अपना मौकफ देने के लिए, क्योंकि हमने राब्ता किया तो आबाद की जानिब से यही बात आ रही है कि वो इस वक्त किसी भी किस्म का मौकफ देने की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि वो अभी भी शायद उम्मीद कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं कि स्पीकिंग ऑर्डर्स और रिटन ऑर्डर में शायद कोई गुंजाइश निकल आए और कहीं ना कहीं उनके लिए कुछ मामला बेहतर हो जाए। आपको नजर आ रहा है कुछ बेहतरी होती हुई? देखें, अभी ऑर्डर आता है तो तरीका यही होता है कि ये लीगल अपने अटॉर्नी से मिलेंगे, देखेंगे सूरत हाल क्या बन रही है, कितनी गुंजाइश है, कितना जो है इनिशिएट ले सकते हैं, या फिर जो है वो फिर हुकूमत से बात करेंगे, हुकूमत से भी बात कर सकते हैं कि भाई देखिए कंपनसेशन हम कहाँ दें, अगर हम दे सकते हैं तो अगर वो दे सकते हैं और लीगल उसमें फ्रेम में जिम्मेदारी होती है तो वो, मैंने इंटरव्यू सुना था आबाद वालों का, वो तो ये कहते हैं कि हमारी तो कोई लीगल जिम्मेदारी नहीं थी, हमने तो एक चीज ली और इजाजतनामा लिया, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने पास किया। सर वो तो कहते हैं हमने 18 जगहों से सिग्नेचर्स करवाए, 18 इदारों से सिग्नेचर्स करवाए, हमने बनाया। अब ये हम क्या करें, हमने तो डिलीवर कर दिया, हमने तो हैंड ओवर कर दिया, सारी चीज कर दी। तो अब वो उनका मौके, ये हुकूमत कहती है कि हमारे पास पैसे नहीं है। भाई देखिए, अगर मैं कोई क्लेम आता है गवर्नमेंट का, मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे पास पैसे नहीं है, मैं टैक्स नहीं दे सकता, मैं अपनी ये जिम्मेदारी नहीं अदा कर सकता, तो भाई ये काम। सर जहांगीर साहब, सवाल तो ये आता है ना क्योंकि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का इदारा दरअसल तो सिंध हुकूमत के अंडर आता है, तो अगर इस इदारे से कोई कोताही हुई है, इसकी वजह से कोई मुश्किल में फंसा है, तो सिंध हुकूमत को ही इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। भाई देखें, चले हम तनकीद करते हैं, जिम्मेदारी भी ठहराते हैं, हम कई बार कह चुके हैं कि सिंध गवर्नमेंट अपना सवाल किरदार नहीं अदा कर रही है। अब जो है इसको कोई कहते हैं कि अंगड़ाई आई है और ये अच्छा करना चाहती है, ये वो, तो ये सब अब ये जो इम्प्रेस मार्केट हुई है सिंध गवर्नमेंट, अब वो भी तो उसका ही ऑर्डर था ना, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था, उसको उन्होंने सही कर दिया। वो उससे पहले से प्रोग्राम में था कि ये इम्प्रेस मार्केट को साफ सुथरा करना है और फूड स्ट्रीट बनानी है, सारी चीजें, वो उसका उन्होंने फायदा उठाया, एंजॉय किया कोर्ट के ऑर्डर से, और कोर्ट के ऑर्डर से एंजॉय किया, और जब जो है इस तरह की सूरत हाल आती है तो वो डिपेंड नहीं करते इस बात को, ठीक हो गया, मकान और पूरे करते हैं, रखते हैं इसके सामने। बहुत बहुत शुक्रिया जहांगीर साहब, आपने हमें वक्त दिया। और ये जो मौजू है बड़ा पेचीदा है, क्योंकि इस वक्त जहां पे बात हो रही है नस्ला टावर की, तो वहां पे सिर्फ बात महदूद नस्ला टावर तक नहीं हो जाती या उन मकीनों तक नहीं हो जाती जो इस वक्त नस्ला टावर में रहते हैं। ये बात पहले तो अपनी जगह बड़ी दुख की और गम की बात है कि इस वक्त जो लोग अपना घर नस्ला टावर को तस्लीम कर रहे हैं या जिनके घर इस वक्त नस्ला टावर में है, उनकी उम्मीदों का आशियाना इस वक्त एक बड़ी खतरनाक तलवार इसके ऊपर लटकती हुई नजर आ रही है। और जो इस वक्त जो सूरत हाल बनती हुई नजर आ रही है, जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कराची रजिस्ट्री में जो कुछ बात हुई, उस समाअत के दौरान जो कुछ कहा गया, अगर तो ये सूरत हाल डेवलप होती हुई नजर आती है तो कहीं ना कहीं नस्ला टावर को बहुत से खतरात का सामना करना होगा। और यहां से बात ये रुकेगी नहीं। कराची की अगर इस वक्त बात करें, मौजूदा सूरत हाल में कराची में खास तौर पे सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का जो किरदार रहा, खास तौर पे रिसेंटली 4 से 6 साल के अरसे में जो कुछ इस शहर के साथ बर्बादी की गई, तबाही की गई, गोरख धंधा रचाया गया, उसके बाद तो इस तरह के मामलात और खुल के सामने आएंगे। अक्सर हम सोशल मीडिया पे देखते हैं, दीगर प्लेटफॉर्म्स पे देखते हैं कि लोग इस बात की रिपोर्ट कर रहे होते हैं कि कैसे रातों रात तंग गलियों के अंदर बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी कर दी जाती हैं, कैसे ही रेसिडेंशियल प्लॉट्स को कभी कमर्शियल यूजेज के लिए तो कभी इंडस्ट्रियल यूजेज के लिए इस्तेमाल कर दिया जाता है। लेकिन जो लोग हैं, जो साइलिन हैं, वो एसबीसीए के दरवाजों पे दस्तक दे दे के थक जाते हैं, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं होती। मैं यहां पे एक बात, क्योंकि खुद जाती तजुर्बा भी है, तो ये कहता चलूं कि एसबीसीए का जो तमाम तरह अमला है ना, शायद वो तो इस तरह के प्रैक्टिस में मुलविस नहीं है, लेकिन उधर कुछ काली भेड़ें जरूर मौजूद हैं जो कि किसी ना किसी की ख्वाहिश पे वहां तैनात की जाती हैं, जिसका एक यकीनी तौर पे भारी हिस्सा वहां पे पहुंचाया जाता होगा। लेकिन ये सूरत हाल इसी तरह से चलती रही तो ये कराची समेत मुल्क भर की कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए एक बड़ा सवाल होगा।
اس وقت آباد کے لیے ایک مشکل صورتحال ہے، اور اگر آباد کا یہ موقف یہی رہتا ہے کہ نسلہ ٹاور میں کوئی بھی جو بےمانی نہیں ہوئی، اس کی کنسٹرکشن میں کوئی بھی ہیر پھیر نہیں ہوئی اور ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، یہ ظلم ہوا، تو کہیں نہ کہیں آنے والے دنوں میں اس وقت کراچی میں موجود بہت سے جو پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر سوالات اور انگلیاں اٹھتی ہوئی نظر آئیں گی۔ خیر، یہ تو بات رہی نسلہ ٹاور کی، لیکن معیشت کے حوالے سے بھی جو چیزیں ہیں وہ کافی زیادہ بہتر نظر نہیں آتی۔ اگر معیشت کا رخ دیکھیں تو جب سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی مانیٹری پالیسی کا اناؤنسمنٹ کی خبریں آئیں، تب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی کیپٹل مارکیٹ اور اونلی کیپٹل مارکیٹ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں لگاتار مندی کا رجحان رہا۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت پیٹرولیم کی پرائسز کے حوالے سے، آج شوکت ترین صاحب نے جو کچھ پریس کانفرنس میں کہا کہ خطے میں ہماری پرائسز، پیٹرولیم پرائسز کافی حد تک کم ہے۔ ہمارے پروگرام میں بھی یہ بات دہرائی گئی تھی کہ کس طریقے سے پاکستان میں اس وقت پیٹرول کی پرائسز کم ہیں اور آگے چل کے اس پہ کیا کچھ ہو رہا ہے، اس پہ بات کریں گے۔ اور ہم ذرا جانیں گے علی عثمانی صاحب سے کہ دراصل تصویر کا دوسرا رخ کیا ہے، اور حکومت کے لیے یہ جو 25.25% کا جو ریس تھا مانیٹری پالیسی میں، کیا یہ انیویٹیبل ہو چکا تھا، یا گورنمنٹ اپنے پالیسی میجرز کے ساتھ، کریکٹیو میجرز کے ساتھ اس وقت اس کو روک سکتی تھی، اور ابھی جو لگاتار اسٹاک مارکیٹ میں مندی کا رجحان ہے اس کو ٹالنے میں اس وقت حکومت اپنا کردار ادا کر سکتی ہے؟ اس کے اوپر بات کریں گے، ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک جی۔ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں جو موجودہ صورتحال ہے معیشت کے حوالے سے وہ زیادہ بہتر نظر نہیں آتی۔ آج شوکت ترین صاحب نے جو گفتگو کی پریس کانفرنس میں جو کچھ بتایا، اس میں سن کے تو یہی لگتا ہے کہ گورنمنٹ کافی زیادہ سنجیدہ ہے۔ انہوں نے عدالت و شمار بھی پریزنٹ کیا، انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ بھرپور کوشش کر رہی ہے کہ عوام کو سبسیڈائز کرے، چیزوں کو سبسیڈائز کرے، خاص طور پہ کھانے پینے کی جو اشیاء ہے اس کے اوپر گورنمنٹ جتنا بھی ایکسس بوجھ ہوگا وہ اٹھانے کے لیے اب تیار ہے۔ دوسری جانب جو شوکت ترین صاحب ہیں، انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ پیٹرولیم لیوی کی مد میں جو عوام کو ریلیف دیا گیا، جس کا ایک ان کے ٹیکس کے ہدف میں بڑا بھاری نمبر تھا، وہ کمپرومائز کیا، اور انہوں نے صرف اور صرف عوام کی خاطر اور وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کی ایما اور ان کی خواہش کے اوپر یہ کام کرتے ہوئے پیٹرولیم لیوی کو ریڈیوس کر دیا اور سیلز ٹیکس میں بھی کمی کی۔ تو یہ تو وہ معاملات رہے جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاید گورنمنٹ کچھ نہ کچھ حد تک اس بات کو ڈیفلیکٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ اس وقت دراصل پاکستان میں مہنگائی یا جو معاملات ہیں وہ اتنے زیادہ مشکل نہیں ہیں، لیکن اگر گراؤنڈ ریالٹی کی بات کریں وہ تھوڑی سی مختلف ہیں۔ ہماری کچھ دیر قبل علی عثمانی صاحب سے بات ہوئی، وہ گفتگو کیا ہوئی وہ آپ کو ذرا سنواتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کی جو موجودہ پالیسی چینج رہی اور سے جو کاروبار کو جو ایفیکٹ ہوگا، اس میں کیا سچائی اور کیا افسانہ ہے؟ اور ساتھ ساتھ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اسٹیٹ بینک نے جو اقدام کیا، شاید جو بظاہر نظر آتا ہے کہ ڈالر کو ریٹریکٹ کرنے کے لیے کیا، اس میں اسٹیٹ بینک کس حد تک اور کتنا کامیاب ہوگا، اس کے اوپر ذرا علی عثمانی صاحب سے بات کرتے ہیں، ذرا جانیں گے اسٹیٹ بینک کی پالیسی کے پیچھے منطق کیا تھی۔ علی صاحب، پہلے تو ہمیں یہ بتائیں نا کہ اسٹیٹ بینک نے یہ جو پالیسی چینج کیا، کیا سوچ تھی اس کے پیچھے؟ دیکھیں، ایکچولی سب سے پہلے جو اس کے اوپر ایک پوائنٹ آف ویو آ رہا ہے وہ تو آئی ایم ایف کو لے کے آ رہا ہے۔ کیا آئی ایم ایف، آپ کو یاد ہوگا کہ 2 سال پہلے جب اس وقت کووڈ نہیں آیا تھا اور اس وقت بہت تیزی سے پاکستان جب موو کر رہا تھا، دسمبر 2019 کے اندر آئی ایم ایف کے پروگرام کے اندر پاکستان بہت انڈکٹ ہوا، اور پاکستان کے ساتھ ساتھ اس کے اندر یہ بات بھی کی گئی کہ جو ایکسٹینڈیڈ فنڈ فیسلٹی کے تحت پاکستان کو $6 بلین کی اسسٹنس فراہم کرنی تھی، اس میں ایک شرائط یہ بھی تھی کہ پاکستان نے اپنا پالیسی ریٹ کو لے کے جانا ہے آگے۔ 13.25% کے قریب پاکستان اس وقت اپروچ کر گیا تھا، اور اس وقت بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ معیشت پاکستان ایک صحیح سمت کی طرف گامزن ہے، اور اس وقت پاکستان کی جو انڈیکیشن تھی وہ اتنی اچھی تو نہیں تھی، اکانومک انڈیکیٹرز اچھے تو اتنے نہیں تھے، مگر پھر بھی آئی ایم ایف کے پروگرام کی وجہ سے کافی پرومولگیٹ کیا جا رہا تھا اکانومک پالیسیز کو۔ ون آف دی سڈن پھر یہ ہوتا ہے کہ جب کووڈ آیا اور کووڈ کے بعد ان سینیریو کی بیسس کے اوپر پوری دنیا کے اندر پالیسی ریٹس کو گرایا گیا، تو پاکستان پہ بھی پریشر تھا، اور بالآخر پاکستان نے بھی اس پالیسی ریٹ کو 6% کے اراؤنڈ کم کیا اور 7% پہ لا کے اسٹک کر دیا۔ کسی بھی معیشت کو چلانے کے لیے یہ پالیسی ریٹ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہوتا ہے۔ بات یہ تھی کہ اس وقت اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اوپر پریشر بہت تھا آئی ایم ایف کو لے کے، جو کہ ایک کڑوا گھونٹ پیا گیا اور پالیسی ریٹ کو 7% پہ لایا گیا، جو کہ اس وقت کی اگر آئی ایم ایف کی رپورٹس کے حساب سے بات کی جائے تو وہ کمنٹیبل نہیں تھا پاکستان کے لیے۔ مطلب آئی ایم ایف ناخوش تھا، آئی ایم ایف کی ناراضگی تھی، ناراضگی بھی تھی، اور دوسری چیز یہ کہ ہماری جو معیشت کے جو اس وقت سمت تھی اس کو چلانے کے لیے یہ پالیسی ریٹ ناکافی تھا۔ بٹ
اس کا پازیٹیو امپیکٹ اس لیے آیا کیونکہ معاشی سرگرمیاں معطل ہوئی, کاروباری سرگرمیاں معطل ہوئی, اور پھر ون آف دی سڈن آئی ایم ایف کی جو امداد تھی یا اسسٹنس تھی وہ بھی رکی, مگر اس کے ساتھ ساتھ پیرالل پاکستان کو جو ہے اسسٹنس ملنا شروع ہوئی ورلڈ بینک کی جانب سے, آئی ایم ایف کی جانب سے, کووڈ کے سینیریو کو لیتے ہوئے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی جانب سے. یہ جب سچویشن آئی پھر ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں آیا جس کا سہرا گورنمنٹ آف پاکستان نے لیا. دیکھیں یہ سب چیز آپس میں انٹر لنک ہے, انلیس وی ڈونٹ انڈرسٹینڈ دیز ہم کسی بھی اکانومک انڈیکیشن کے اوپر بات نہیں کر سکتے جب ہم میکرو لیول پہ نہیں بات کریں, کیونکہ اب معیشت اوپن ہونا شروع ہوئی ہے. بالکل صحیح. اب جب وہاں پہ تمام تر چیزیں آنا شروع ہوئی بہتری کی طرف, ایک کرنٹ اکاؤنٹ ہمارا سرپلس میں گیا جس کا سہرا گورنمنٹ آف پاکستان نے لیا کہ 17 سال کے بعد پاکستان میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں آیا. اس کی بنیادی نقطہ نظر اور وجہ یہ تھی کہ پاکستان میں امپورٹس نہیں ہو رہی تھی, پاکستان میں بزنس ہی نہیں ہو رہا تھا, انڈسٹری بند پڑی تھی, انڈسٹری بند پڑی ہوئی تھی. ریمیٹنسز نے ایک اضافہ ریکارڈ کیا, اور اس کی وجہ سے اس کے اندر ہم جو خراج تحسین دینا چاہیں تو ہم اپنے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو اس میں دینا چاہیں گے, اور پاکستانی عوام جنہوں نے اس وقت سپورٹ دیا, ایکچولی ٹیکس کے ٹارگٹ کو اچیو کرے. سپورٹ دیکھیں ہمارے پاس لاجیکل ایویڈنسز ہے کہ سپورٹ دیا ٹیکس کلیکشن کے اندر, جو پاکستان نے لاسٹ ایئر کا جو آئی ایم ایف کا سیٹ ٹارگٹ تھا 4.6-4.7 ٹریلین روپیز کا, اس کو اچیو کیا. تو بہرحال یہ تمام تر سچویشن تھی. اب جب معیشت اوپن ہونا شروع ہوئی ہے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا پروگرام کی جب ریٹریول کے اوپر پاکستان جا رہا ہے تو کیا وہ 7% کے اوپر آئی ایم ایف اس کو رکھے گا, جبکہ 65-70% معیشتیں اوپن ہونا شروع ہو گئی. علی ایک سوال آپ کو, سوری بات کر رہا ہوں, ایک سوال یہاں پہ اب لوگ اٹھانے لگے ہیں کہ اسٹیٹ بینک نے ایک جو پالیسی چینج کیا 5% تک ریڈیوس کیا, اور ایک کافی عرصے تک ہم نے دیکھا کہ ایک صورتحال میں تبدیلی نہیں تھی, ایک ٹھہراؤ رہا. اب چینج آیا ہے, اب لوگ اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں. میری کل حنیف صاحب سے بات ہو رہی تھی, ایف ای سی آئی کے وائس پریزیڈنٹ صاحب ہیں, ان سے بھی ذرا جانا کہ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب لوگ بھی کہیں نہ کہیں اس کو کیلکولیٹ کر رہے ہیں کہ ان نیئر فیوچر یہ پالیسی ریٹ میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. یہ کہاں تک سچ نظر آتا ہے؟ دیکھیں آپ کو شاید یاد ہو, آج سے کچھ عرصے پہلے آپ نے ایک پروگرام میں مجھے کال پہ لیا تھا جس کے اوپر آپ نے اس وقت ڈالر کے اوپر بات کی. جی, ہمیں یہ باتیں اس لیے انڈورس کرانی چاہیے تاکہ ہماری بات اگر کوئی ویور سن رہا ہے تو اس کو آتھینٹیکیشن ملے اور وہ ایک اویئرنیس رکھے چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ ڈالر کو اگر کنٹرول نہ کیا گیا اور اس وقت جو معاملے کو بیلنس آف پیمنٹ کے اوپر کنٹرول نہ رہا تو ڈالر پاکستان میں بالکل بے قابو ہو جائے. اگر آپ کو یاد ہو تو اس وقت ڈالر 164-165 کے قریب چل رہا تھا, اور ون آف دی سڈن جب آپ نے مجھ سے اس پروگرام میں پوچھا تھا تو میں نے یہ کہا تھا کہ ڈالر 170 کو اپروچ کر سکتا ہے, اور رائٹ ناؤ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ریٹ آلموسٹ کر گیا تھا 170 کو. تو یہ اس کے پیچھے لاجیکل ریزننگ تھی, کوئی غیب کا علم اللہ معاف کرے کہ نہیں تھا, مگر ایک لاجیکل ایویڈنسز کی بیسس کے اوپر جب ہم بات کرتے ہیں تو بہت سے انالیسس ہمارے ٹچ کرتے ہیں اس پیراڈائمس کو. اب جہاں پہ آپ بات کر رہے ہیں کہ پالیسی ریٹ کی, پالیسی ریٹ کے اندر اگر آپ دیکھیں کہ اس وقت آپ کے ملک میں انفلیشن جو گورنمنٹ بتا رہی ہے وہ 8-9% کے قریب چل رہا ہے. نامنل انٹرسٹ ریٹ آپ کا چل رہا ہے 7%. بالکل صحیح. اگر ہم دیکھیں کہ لیٹ سپوز فار انسٹنٹ, اس کو بڑا انڈرسٹینڈ کرنا بہت ضروری ہے ہماری عوام کے لیے, بہت یہ بڑا یہ اکثر لوگ اس کو مس انٹرپریٹ کر جاتے ہیں. اب ہم یہ کہتے ضرور ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹس کے اندر 2% کا 2.25% کا انٹرسٹ ریٹ چل رہا ہے. اب آپ دیکھیں کہ ریئل انٹرسٹ ریٹ پاکستان میں کیا ہے, یعنی اگر کوئی سرمایہ کاری باہر سے آ کے کرتا ہے تو اس کے لیے ریئل ٹرم میں گین کیا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں اس میں سے جو نامنل انٹرسٹ ریٹ ہے یعنی 7% یا 7.25% اب کر دیا گیا ہے, اس میں سے انفلیشن کو مائنس کریں. صحیح. انفلیشن جو ہے وہ ابو ہے, یعنی مہنگائی زیادہ ہے اور بینک سے جو ارننگ ہو رہی ہے وہ کم کر رہے ہیں, تو آپ کا جو ریئل ایکسچینج ریٹ ہے یا ریئل انٹرسٹ ریٹ ہم جس کو بات کریں تو مائنس میں ہے اس وقت پاکستان کا. جب مائنس میں ہوگا تو آپ نے اپنے پروگرام میں یاد ہوگا کہ اس وقت ایک بات کی تھی کہ پاکستان کی پورٹ فولیو انویسٹمنٹ 130 ملین سے کر کے 90 ملین پہ آئی ہے, if I am not wrong. بالکل صحیح. ٹھیک ہے, وہ یہی وجہ تھی کہ اگر وہ ایسے آتے ہیں تو ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ تو 2% نیگیٹو میں آپ کا. آج اگر گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کو بڑھایا, اچھا یہ جو اگر بات کرتے ہیں انفلیشن کی تو کچھ باسکٹس کی بیسس کے اوپر گورنمنٹ آف پاکستان کیلکولیٹ کر رہی ہوتی ہے. میں ابھی اس کی بالکل حمایت میں یا اس کے اگینسٹ بات نہیں کرنا کہ پالیسی ریٹ بڑی ہے, یہ بڑا ہے تو اس سے کیا امپیکٹ آئے گا, یہ کم ہوگا تو کیا امپیکٹ آئے گا. اصل میں اکانومک انڈیکیشن کی دیکھنی ہے, پہلے ہم اپنی اسٹیبلٹی پہ بات کر رہے ہیں. تو جہاں تک یہ بات کی جا رہی ہے تو گریجولی گورنمنٹ کو جہاں پہ ارینا ملے گا, ریٹیلیشن کم ہوگی, تو گورنمنٹ کے پاس اسٹانس ہے کہ وہ اس کو لے کے جا سکتی ہے آگے, بیکاز ریئل ایکسچینج ریٹ کو ان کو میٹیگیٹ کرنا ہے. بالکل صحیح. جب ہم وہاں پہ تھے 13.25% کے اوپر تھے انٹرسٹ ریٹ تھا, تو اس وقت ہمارا جو انفلیشن یاد ہوگا آپ کو 10-11% پاکستان کا اپروچ کر گیا تھا, مگر سرمایہ کاری بیرون ملک کی جو تھی وہ بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہی تھی. کیوں؟ کیونکہ ریئل انٹرسٹ ریٹ جو تھا وہ 2% پازیٹیو میں تھا. یہ وہی انٹرسٹ ریٹ ہے جس کو اگر ہم بینک آف انگلینڈ سے کیلکولیٹ کرتے ہیں یا امریکہ سے کیلکولیٹ کرتے ہیں تب ہم پار کے اوپر آتے ہیں.
تو یہ کچھ چیزیں ہیں جب ہمارے ملک کی معیشت کے اندر چیزیں اگر تھوڑی سی گورنمنٹ اگر عام عوام کو سمجھانے کے میں اگر عام الفاظ میں آسان الفاظ میں کہہ دوں کہ اگر آج آپ نے 100 روپے بینک میں جمع کرائے ہیں تو مہنگائی کا اثر آپ سمجھیں 8.5% اگر لگا لیں تو آپ 100 روپے کو کی جو ویلیو ہے یا جو بائنگ پاور ہے اس میں 8.5% تک کی کمی ہو جاتی ہے. لیکن بینک جو آپ کو اس کے اوپر ریٹرن دے رہا ہے, جس سپوز جو ریٹرن آتا ہے 7.25% کا, تو وہ 7.25% کے ریٹرن کے باوجود بھی آپ کی بائنگ پاور تقریباً 1 سے 1.5 روپے اپنی ایکچول سے 1 سال بعد بھی کم ہے. یہی بات بہت ویری ویل آپ نے اس کو ایکسپلین کیا ایک لے مین کے اس کے اوپر, اور آپ کے پروگرام کی خاصیت ہی یہ ہے کہ جب آپ ایکسپلین کرتے ہیں تو وہ عوام کو ایک کنوے نہ صرف اپنی انفارمیشن کنوے کر رہے ہوتے ہیں بلکہ ان کو امپاور کر رہے ہوتے ہیں سوچنے کے لیے. اچھا بلی اس طرح فائنل کمنٹ یہ دے دیں کہ کیا نیئر فیوچر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو نمبرز ہیں انٹرسٹ ریٹ کے مزید بڑھ رہے ہیں, کیونکہ امپورٹرز, خاص طور پہ میں امپورٹرز کے لیے سوال کر رہا ہوں, امپورٹرز بہت پریشان ہیں کہ اس وقت اس سینیریو میں کس طریقے سے کام ہوگا. دیکھیں اگر ہم امپورٹر کی اوور آل بات کرتے ہیں تو پاکستان میں امپورٹرز کے لیے اگر آپ ہمارے روپے کی ڈیپریسیشن دیکھیں یا ڈالر کی اپریسیشن دیکھیں تو یہ سینیریو بھی کوئی بہت اچھا سینیریو نہیں ہے. بالکل بھی نہیں. اگر ہم اس کو سارا کا سارا برڈن آف پروف انٹرسٹ ریٹ کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ 8.25%, بٹ یہ تو ٹائم, یہ تو ایک بڑا جزوی عمل ہے نا کہ انٹرسٹ ریٹ سے آپ نے کچھ عرصے کے لیے اس کو کنٹرول کر دیا. انٹل انلیس ہماری ایکسپورٹس نہیں بڑھتی, ہماری امپورٹس کنٹرول نہیں ہوتی اور ایکسپورٹس نہیں بڑھتی, تب تک تو ہم اس طرح کے عمل کو کرتے رہیں گے اور پھر ٹائم اینڈ اگین ایکسپائر ہوتا جائے گا. ہمیں تو لانگ ٹرم میجرز کے اوپر جانا ہے, اس کے اوپر تو ہم سوچ نہیں رہے نا. دیکھیں وہی ایگزیکٹلی دا پوائنٹ از دیٹ کہ میں بھی بار بار یہ بات کر رہا تھا کہ 7.25% ہونا اچھا ہے کہ برا ہے. جب آپ بیئر کر رہے تھے 7% بیئر کر رہے تھے تو 0.25% بیئر کرنا بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے لاجیکل گراؤنڈز کے اوپر. اگر ہم بڑے میکرو لیول 0.25 کے ایکچولی نمبرز دیٹ سگنیفیکنس نہیں ہے, بٹ ایک سگنلنگ بڑی اسٹرانگ چلی گئی ہے. اور ہم نے دیکھا کہ کل جب یہ اقدام کے بعد جب سٹاک مارکیٹ کھلی تو 500-700 پوائنٹس نیگیٹو گئی, وہاں پہ انویسٹرز نے اپنا ریئیکشن بھی تو دیا نا. ایگزیکٹلی میں وہی بات کر رہا ہوں. ابھی اس کو تھوڑا سا اس طریقے سے سمجھیں کہ میکرو لیول پہ جب جائیں گے اس کو دیکھنے کے لیے نا, یہ 0.25% بہت بڑا میٹر کرتا ہے اگر آپ میکرو لیول پہ جائیں. یعنی اگر آپ انڈیویجول بیس پہ صرف اس انٹرسٹ ریٹ پہ بات کریں گے تو پھر وہ تو ایک سمپل سی اماؤنٹ ہے. اب پاکستان کے اندر جب ہم نے اس وقت بھی بات کی تھی کہ روپے کی ویلیو جو فلکچویٹ کر رہی ہے, جب فلکچویشن پہ آئی تھی روپے کی ویلیو نے 150 یا 152 کے اوپر ڈالر آ گیا تھا ہمارے ملک کے اندر, تو اتنی تیزی سے یعنی 7 to 8% اگر ہمارے ڈالر کے اندر فلکچویشن ہوتی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے کہ 0.25% کا بہت بڑا امپیکٹ ہے. جب 7% اکانومی بیئر اپ کر رہی ہے تو 0.25 بھی ڈسکاؤنٹ کر جاتی. تو الٹیمیٹلی بات یہ نہیں ہے کہ ہم بیئر کر رہے ہیں, بات یہ ہے کہ پالیسیز کا فقدان دکھ رہا ہے یہاں پہ گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے. یعنی 7% کے اوپر بھی جب آیا تھا تو کوئی ایسے بڑے پروجیکٹس نہیں لگے جو ایکسپورٹ کو انٹرٹین کریں. سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ ایکسپورٹ کے پروجیکٹس لگنے چاہیے تھے اور جو ایکسپورٹنگ یونٹس ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے تھا, نہ کہ ان کو بجلی گیس کی جو پرائسز میں شارٹیجز میں پھنسایا جاتا. فائنل کمنٹ دے دیں کہ کیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کمنگ فیوچر یہ انٹرسٹ ریٹ 7.25 سے بڑھ کے 7.5, 8.5 یا 8% تک ہونے جا رہا ہے؟ شارٹ کمنٹ دے دیں تاکہ ہم بالکل اس کو میں اس بارے میں ابھی فی الحال جو اس وقت ڈیٹا اویلیبل ہے اور پھر ساتھ ساتھ ہمارے روپے کی ویلیو بھی گر رہی ہے, امپورٹرز کو تو ایک وجہ سے یہاں سے ایک پریشانی ہو ہی رہی ہے, اور ساتھ ساتھ دوسری چیز جو ہے یہ روپے کی قدر گرنے کی وجہ سے ایک چیز آپ اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ ہمارے بیلنس آف پیمنٹ میں بہت نیگیٹو امپیکٹ آ رہا ہے کیونکہ ہمارے امپورٹس بڑھ رہی ہیں, ایکسپورٹس کم ہے, ریمیٹنسز بھی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے کم ہے. تو گورنمنٹ کو کہیں نہ کہیں اس کو بیلنس آؤٹ کرنے کے لیے ایک اینٹیسپیشن میجرز کے اندر شاید پالیسی ریٹ کو مزید بڑھانا پڑ جائے. اور یہ کہاں تک جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں مجھے اگر ریئل ٹائم کے اوپر بات کرتے ہیں, اگر آئی ایم ایف ریسٹور ہوتا ہے, آئی ایم ایف کی پراپرلی ریسٹوریشن ہوتی ہے پاکستان کے اندر, تو پھر انیشیل بیسس کے اوپر تو یہ سنگل ڈیجٹ ہی رہے گا, مگر ان لانگ رن کی بیسس کے اندر یہ ڈبل ڈیجٹس کے اندر بھی جا سکتا ہے. ابھی اگر میں نیکسٹ ڈاؤن دا روڈ 3 to 6 months کی بات کروں, کیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ پالیسی ریٹ 7.25% سے بڑھ کے 7.5-8% تک جا رہا ہے؟ بالکل ایگزیکٹلی میں اس کو انڈورس تو نہیں کرتا, مگر اگر وہاں پہ کوئی چیز اگر کنٹرول نہ کیا گیا, دیکھیں بات وہی آتی ہے کہ 2 months کے اندر آپ کا جو جیسے ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ صاحب جو ایکس فائنانس منسٹر بھی ہیں, انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ 2 months کے اندر پاکستان کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ 2.5 بلین US ڈالر سے ڈیفیسٹ ہو گیا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اور بہت علی آپ نے وقت دیا کیونکہ وقت ہے محدود پروگرام کا, اور یہ جو پوائنٹ ہے یہ عوام تک پہنچانا بڑا ضروری تھا. اس وقت جو صورتحال بنی اس میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ پاکستان میں موجودہ جو پالیسی ریٹ ہے, اسٹیٹ بینک کی جو پالیسی ہے, اسٹیٹ بینک کا جو ایک نظام ہے, جو سوچ اس تمام تر تبدیلی کے بعد آتی ہوئی نظر آئی, اس میں یہ چیز پوائنٹ کی جا رہی ہے, فیل کی جا رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں
آگے چل کے لانگ رن میں یہ جو انٹرسٹ ریٹس ہیں اس میں مزید تبدیلی آ سکتی ہے اور یہ انٹرسٹ ریٹ آن اے ہائر سائڈ موو ہوتے ہوئے نظر آتی ہے. اس اقدام سے پاکستان میں جہاں پہ مہنگائی ایک یقینی طور پہ بڑا امپیکٹ کرے گی، لیکن ساتھ ساتھ پاکستان میں جو بزنسز ہیں، جو کاروبار ہیں، اس کے اوپر بھی اس کا بڑا بھاری اثر ہوگا اور نہ جانے گورنمنٹ کس طریقے سے اس طرح کے ایفیکٹ کو نیوٹرلائز کرنے میں کامیاب ہو سکے گی. یہ بڑا چیلنج ہوگا گورنمنٹ کے لیے. اسٹیٹ بینک کے موجودہ گورنر جناب ڈاکٹر رضا باقر صاحب کا اس میں کیا رول ہوگا کیا نہیں، یہ تو وقت ہی بتائے گا. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے ہوسٹ منی کو اجازت دیجیے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.